کراچی میں گرمی بڑھنے لگی شہریوں کو گرمی سے بچانے کے لیے ایک سماجی تنظیم میدان میں آ گئی گرمی کے ستائے لوگوں کو پانی کی بوتلیں مفت دی گئیں مزید جانتے ہیں مریم حسن سے شہر قائد میں گزشتہ سال ہیٹ اسٹروک سے سینکڑوں افراد جان کی بازی ہار گئے اس سال بھی شدید گرمی پڑ سکتی ہے شہریوں کو گرمی سے بچانے کے لیے وائس آف کراچی نامی تنظیم میدان میں آ گئی تنظیم نے سندھ حکومت کے اشتراک سے پانی کی بوتلیں بانٹی اور پانی کے ڈرمز لگائے بڑا اچھی جگہ چوز کی ہے کیونکہ لاسٹ ٹائم جب گرمیوں میں ہوا تھا تو بڈھے لوگ فقیر اور ایسے لوگ جن کے پاس سر چھپانے کی جگہ نہیں تھی وہ بہت مرے تھے وائس آف کراچی کے وائس پریزیڈنٹ عامر اجبانی نے بتایا مختلف جگہوں پر 30 کیمپ لگائے گئے ہیں وہاں پہ ہم نے ڈرمز رکھے ہوئے ہیں یہاں پہ کیونکہ ڈرمز کے اور لوگ آنے جانے والے بہت زیادہ لوگ ہیں اس لیے ہم باٹلز میں پانی ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں ان گرمی میں تنظیم کے ارکان کا کہنا ہے ان افراد کو خصوصی طور پر بوتلیں دی گئیں جو پانی خرید نہیں سکتے پانی کی بوتلیں بانٹنے کے دوران شہریوں کا تانتا بن گیا انہوں نے خوب اپنی پیاس بجھائی مریم حسن ایکسپریس نیوز کراچی